جنوبی افریقہ نے بنگلہ دیش کو 149 رن سے ہرا دیا۔ 383 رن کے تعاقب میں بنگال ٹائگرز 233 پر ڈھیر ہو گئے۔ افریقن بیٹرز نے بنگلہ دیشی بولرز کی جم کر دھلائی کی۔ ڈی کاک نے شاندار 174 رنز کی اننگز کھیلی۔ ہنری کلاسن نے 49 گیندوں پر 90 رنز بنائے۔ مہنگائی کا ایک اور وار، گیس کی قیمت میں 193% اضافے کی منظوری۔ گیس میٹر پر چارجز 10 روپے سے بڑھا کر 400 ماہانہ کر دیے گئے۔ نئی قیمتوں کا اطلاق 1 نومبر سے ہوگا۔ اور محسن نقوی کا ٹوبا ٹیک سنگھ میں تھانے کا اچانک دورہ، فرنٹ ڈیسک خالی، افسر غائب، وزیراعلی شدید برہم۔ حوالات میں بند ملزموں سے جرائم پوچھے، داد رسی کے لیے سائلین سے ملے، چیف سیکرٹری اور آئی جی ہمراہ تھے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔